बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। कुरान मजीद एक मुक़द्दस किताब है। इसकी बेहुरमती करने वालों का इबरतनाक अंजाम। कैसे एक लड़की अजीबुल खल्कत मखलूक में तब्दील हो गई और कैसे एक पूरी की पूरी बेअदबों की टोली पानी में डूब गई। ऐसे हैरत अंगेज वाक़यात जिनको सुनकर आपकी रूह तक कांप जाएगी। इन सब लोगों के अंजाम के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, आइए वीडियो का आगाज करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को पैदा किया, इसके लिए निज़ाम कायनात को तरतीब दिया, आसमान को पानी बरसाने पर मामूर कर दिया, जबकि ज़मीन को पाबंद किया कि वो सारा साल अपने पेट से इंसान के लिए तरह तरह के फल और सब्जियां उगाए। दरख्तों को साया, ऑक्सीजन, फल और फूल देने पर कारबंद किया। इसके अलावा इस निज़ाम कायनात की हर चीज़ को इंसान की आसानी और खुशी का सामान पैदा करने पर मामूर कर दिया, मगर बदले में इंसान को हुक्म दिया तो सिर्फ और सिर्फ तौहीद के इकरार का, एक माबूद की इबादत का और अल्लाह को अपना खालिक और राज़िक तस्लीम करने का। और सिर्फ ये हुक्म नहीं दिया, बल्कि इस हुक्म की तामील के लिए, इसको वाज़ेह करने के लिए मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ आसमानी सहीफ़े और 4 आसमानी कुतब उतार दी। इसके साथ साथ अपने नबी महबूस फरमाए, जिन्होंने आसमानी किताबों की तालीमात पर अमल करके अमली नमूना पेश किया। आसमानी कुतब के सिलसिले की आखिरी कड़ी कुरान मजीद है, जबकि कुरान मजीद का अमली नमूना जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, मगर उनकी सुन्नत और कुरान मजीद हमारे दरमियान मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान अपनी सुन्नत और कुरान छोड़े जा रहा हूँ। मगर दोस्तों, वो शख्स कितना ही बदबख्त होगा जो इस कुरान मजीद की तौहीन करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद फरमाया कि इस जिक्र को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत का जिम्मा भी हम पर है। तो जिसका मुहाफिज खुद अल्लाह हो, उस कुरान मजीद की बेहुरमती करने वालों के साथ क्या होगा, इसका अंदाज़ा करना भी मुश्किल है। मगर इस दुनिया में जिन अफराद ने कुरान मजीद की बेहुरमती की और उनके साथ जो मामला पेश आया, उसके मुतल्लिक आज की वीडियो में हम आपको तफसील से आगाह कर रहे हैं। लिहाजा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अल्लाह जब चाहे कुरान की बेहुरमती करने वालों से इंतकाम ले और वो इन्हें इबरत का निशान बना देने पर कादिर है। वो ऐसे बदबख्तों की रस्सी खींचने और दुनिया वालों के लिए मिसाल कायम करने पर कुदरत रखता है। ये 1999 में तुर्की में आने वाले जल्जले के आयाम थे। हर तरफ तबाही का मंजर था। इस जल्जले के असबाब को अल्लाह ही बेहतर जानता है, मगर जो इंसान ने देखा कि तुर्की के समंदर के साहिल पर एक फौजी छावनी में शराब उल्फत की महफिल जारी थी। इस महफिल में इसराइली जनरल, अमरीकी फौजी ओहदेदार और तुर्की के 30 से जायद फौजी जनरल मौत को भुलाकर दीन से बेजार होकर शामिल थे और कुछ अहम उमूर ज़ेर बहस थे। इस मीटिंग के दौरान एक जनरल ने अपने मातहत से कुरान मजीद लाने के लिए कहा। हुक्म के मुताबिक कुरान मजीद को इस महफिल में लाया गया। इस बदकारी और बेहयाई की महफिल में जहां यहूदी औरतें बरहना रक्स पेश कर रही थी, कहा गया कि कुरान को पढ़ो। उस फौजी मातहत ने जो आयात पढ़ी तो कहा गया, अब इनका तर्जुमा भी सुनाओ। मातहत ने कहा कि मैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर नहीं जानता। इस पर जालिम फौजी जनरल ने उसके हाथ से कुरान लिया और कुरान मजीद के औराक को फाड़कर नाच गाना करने वालियों के कदमों में फेंक दिया और कहा कि वो अल्लाह कहाँ है जिसने ऐलान किया था कि इस जिक्र को हमने उतारा है और हम ही इसके मुहाफिज हैं। आज आए और अपने कुरान को इस बेअदबी और बेहुरमती से बचा ले। वो फौजी मातहत जो पहले कुरान पढ़ रहा था, वो इस मंजर को बर्दाश्त न कर सका और रोता हुआ उस छावनी से बाहर निकल गया। उर्दन की अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक उसने देखा कि छावनी के ऊपर एक सुर्ख रोशनी मौजूद है, जबकि उसके पास अंधेरा छाया है, और उसी वक्त समंदर के अंदर से एक जोरदार धमाका होता है और साहिल पर मौजूद ये छावनी पूरी की पूरी गर्क हो जाती है।
بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور وہ جب چاہتا ہے ظالموں سے انتقام لیتا ہے۔ دوستو، آج کی دنیا میں لوگ قرآن مجید کا اور قرآن آیات کا مذاق اڑاتے ہیں، قرآن مجید کو جلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے لیے اس واقعے میں بہت سبق ہے۔ آج تک نہ تو اس چھاؤنی کا کوئی سراغ ملا، نہ ہی اس میں موجود فوجی جنرلوں کی لاشیں ملی۔ اندیشہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے سمندری جانداروں کو حکم دیا ہوگا کہ ان کی ہڈیاں تک نوچ کر کھا لو۔ اسرائیل اور امریکہ نے اپنی تحقیقاتی ایجنسیوں کی ٹیمیں بھیجیں کہ جاؤ ان جرنیلوں کو تلاش کر کے لاؤ، کم از کم ان کی لاش ہی واپس لے آؤ۔ لیکن جس کو اللہ رب العالمین کا عذاب پکڑ لے تو پھر ان کی ہڈیاں تک واپس نہیں ملتی۔ اللہ رب العالمین نے اس چھاؤنی کو ایسے مٹایا کہ اس کی جگہ پانی جاری ہو گیا، اور اب یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہاں روز اول سے ہی پانی بہہ رہا تھا۔ دوستو، اسی طرح کا ایک واقعہ مصر کا ہے، جہاں ماں قرآن پڑھ رہی تھی اور اس کی بیٹی نے ضد کی کہ مجھے یہ کتاب دو جو تم پڑھ رہی ہو۔ ماں نے منع کیا کہ تم اس کی بے حرمتی کرو گی، تم نہیں جانتی یہ کتاب کیا ہے۔ بچی ضد کرنے لگی۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے، اور ماں نے بچی کی ضد کے آگے اپنے گھٹنے ٹیک دیے۔ اس نے بچی کو قرآن تھما دیا۔ بچی اس سے کھیلنے لگی، کبھی وہ کوئی ورک ادھر کرتی، کبھی کسی صفحے کو ادھر کرتی۔ ماں کا یہ معمول بن گیا کہ وہ اکثر اپنی بیٹی کو کھیلنے کے لیے قرآن پکڑا دیا کرتی۔ کھیلتے ہوئے وہ اکثر قرآن مجید کو زمین پر گرا دیتی۔ ایک روز دونوں ماں بیٹی جب ایک سٹور میں خریداری کر رہے تھے تو بچی کسی شے کو حاصل کرنے پر ضد کرنے لگی۔ ماں نے سٹور کے ہی ایک ریک میں موجود قرآن اٹھایا اور بچی کو تھما دیا۔ بچی جو کہ ضدی تھی اور مسلسل روئے جا رہی تھی، اس نے قرآن کو پکڑا اور غصے اور نفرت سے دور پھینک دیا۔ ناظرین گرامی، ایسا کرنا تھا کہ وہ بچی جو پہلے بالکل ٹھیک اور نارمل تھی، وہ اچانک ایک عجیب الخلقت جانور میں بدل گئی۔ اس شکل کے جانور کو آج سے پہلے نہ تو کسی نے دیکھا تھا اور نہ ہی کوئی جانتا تھا۔ یہ کیسی مخلوق تھی کسی کو نہیں پتا۔ ماں نے اپنی بیٹی کو لیا اور مختلف ہسپتالوں میں بھاگتی رہی، ڈاکٹروں کی منتیں، ترلے اور سماجت کرتی رہی کہ اس کو ٹھیک کر دو، اس کو پہلے جیسا کر دو، میری ساری دولت مجھ سے لے لو مگر میری بیٹی کو پہلے جیسا ٹھیک کر دو۔ مگر ڈاکٹرز کا ایک ہی جواب تھا کہ طبی سائنس میں نہ تو کوئی ایسی چیز آج سے پہلے دیکھی گئی اور نہ ہی اس کی واپسی یا اس کے ٹھیک ہونے کا کوئی طریقہ ابھی موجود ہے۔ دوستو، اسی طرح امریکہ کے ایک شہری نے اپنی تباہ شدہ آخرت کو مزید برباد کرنے کے لیے ایک محفل سجائی، اور محفل میں قرآن مجید کو بھی ایک تشتری میں لا کر رکھ دیا گیا، اور پھر اس شخص نے قرآن کے خلاف اپنا مقدمہ پیش کیا کہ دنیا میں جو بھی دہشت گردی، قتل و غارت اور عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، اس کا ذمہ دار معاذ اللہ قرآن ہے۔ اور اس کے بعد اس شخص نے قرآن کو جلانے کا حکم دیا تو اس شخص کا ملازم آگے بڑھا اور اس نے قرآن کو نذر آتش کر دیا۔ لیکن معزز دوستو، ایک لمحے کو سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس ظالم کو اللہ نے نشان عبرت بنایا سو بنایا، مگر آج قرآن کی یہ بے حرمتی کرنا، اس کی توہین کرنا اتنا آسان کیسے ہو گیا؟ اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ آج کے مسلمانوں نے قرآن مجید سے اپنا رشتہ توڑ دیا۔ آج کا نوجوان مسلم قرآن کے احکامات پر عمل کرنے کو باعث شرمندگی اور دقیانوس خیال کرتا ہے۔ اہل مغرب جانتے ہیں کہ مسلمان اندھے پیروکاروں کی طرح مغربی کلچر اور تعلیمات کی تقلید کرنے میں مصروف ہیں۔ آج کا مسلمان خود کو مغرب کا پیروکار کہتے ہوئے فخر محسوس کرتا ہے، جبکہ اپنی مسلم شناخت ظاہر کرتے ہوئے شرمندگی محسوس کرتا ہے۔ لہٰذا ان کی مقدس کتاب قرآن مجید کے ساتھ جو بھی کر لو، اس پر کوئی احتجاج نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں۔ دوستو، جب اس امریکی شہری کے سامنے اس کے ملازم نے قرآن کا نسخہ نذر آتش کیا تو وہ اپنے ملازم پر بگڑنے لگا اور ناراض ہو کر کہنے لگا، تو احمق ہے، میرا مقصد قرآن کے کتابی نسخے کو جلانا نہیں بلکہ اس کو مسلمانوں کے سینے سے جلانا ہے اور جلا کر اس دنیا سے مٹا دینا ہے۔ معزز دوستو، اسی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی توہین کرنے والوں کو کڑی وعید سنائی ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، اور جب ہم کسی بستی کی بربادی کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو وہاں کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس کی کھلی نافرمانی کرتے ہیں، پھر ان پر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے اور پھر ہم ساری بستی کو تہے بالا کر دیتے ہیں۔
دوستو، قرآن کریم کی بے حرمتی کرنے والوں کے احوال اور ان کے لیے اللہ رب العالمین کی وعید آپ کے سامنے اس ویڈیو کی صورت میں پیش کی گئی ہے۔ بے شک اس قرآن مجید کو نازل کرنے والی ذات اللہ رب العالمین کی ہے، اور وہی اس کی بے حرمتی کرنے والے ظالموں کے لیے کافی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سچے دل سے اس قرآن مجید پر عمل کرنے والا بنا دے، تاکہ روز حشر یہ قرآن ہماری سفارش کر سکے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔